अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैमरे के सामने और कैमरे के पीछे भी बहुत कुछ चल रहा है। खुफिया मुलाकातें हो रही हैं। गंडापुर की और इस्टेब्लिशमेंट की मुलाकात के हवाले से मैंने आपको गुज़श्ता दिनों ख़बर दी थी। मौलाना और पीटीआई के इत्तेहाद को लेकर भी आज एक बड़ा दावा सामने आया है, बड़ी खुशखबरी सामने आई है। लेकिन इससे पहले रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है। होना तो ये चाहिए कि ये जो जाली बहरूपिये मौलवी हैं, सो कॉल्ड मौलवी, यानी आपने इंजीनियरिंग की, आपको रोज़गार नहीं मिला तो आप मौलवी बन गए, आपने दिहाड़ियाँ लगाना शुरू कर दी, तमाशा शुरू कर दिया। फिर भी आप अगर बहरूपिये भी हैं तो आप रमज़ान के तकद्दुस का तो ख्याल करें। आप लोगों को कहें कि रोज़ा रखें, ज़कात दें, फितराना दें। अगर कोई रोज़ा नहीं रखता तो फिदिया दे, यानी आप लोगों को दीन की तालीमात और मोहब्बत का दर्स दें। नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़, जुल्म के ख़िलाफ़ लोगों को तबलीग करें। लेकिन कुछ ऐसे मकरूह किरदार हैं पाकिस्तान के अंदर कि बेशर्मी के साथ वो सियासत पर गुफ्तगू करेंगे, सियासतदानों को टारगेट करेंगे जो उनकी डोमेन नहीं है, और बाज़ की तारीफ़ करेंगे, अपनी औकात दिखाएंगे। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, बड़ा ही अजीबो-गरीब किरदार। रमज़ान का महीना चल रहा है, तुम मौलवी हो, आगे ईद शीद पढ़ाओ, ईद की तैयारी करो, ईद आ रही है ताकि तुम्हें चार पैसे मिल जाएं। लेकिन ज़रा तमाशा देखें, सियासत पर गुफ्तगू करनी है और कुछ नहीं करना। पता नहीं किस तरह के फॉलोअर्स इनके हैं कि हर चीज़ सुन लेते हैं। अब मौलवी साहब की, बल्कि मौलवी भी नहीं कहना चाहिए, जाली बहरूपिये का आज एक बयान जो सामने आया है, वो कहते हैं कि मरियम नवाज़ की मुझे ये खूबी पसंद है कि वो अपनी तकरीर का एक एक लफ्ज़ लॉजिक और दिलेरी के साथ बयान करती हैं। मौलवी साहब को ही समझ आती होगी कि कौन सी दलील के साथ मोहतरमा गुफ्तगू करती हैं, ऐसी कौन सी मुदल्लल गुफ्तगू होती है, उनकी गुफ्तगू के अंदर क्या ऐसी चीज़ होती है सबक आमोज़ कि जिससे ये मौलवी साहब मुतासिर हो रहे हैं। बहरहाल इस तरह के बहरूपिये, इनका जिक्र वैसे तो नहीं करना चाहिए खामखा, लेकिन इसलिए किया जाता है कि पाकिस्तान के अंदर लोगों को थोड़ी सी तालीम मिले, थोड़ा सा एजुकेट हों, ताकि कम अज़ कम इस तरह के लोगों से दूर तो रहें। अब ज़रा बड़ी खबर सुन रहे, रात को सेनेटर कामरान मुर्तज़ा हम न्यूज़ पर आसमा शिराजी के प्रोग्राम में थे, उनकी जानिब से एक बड़ा इंकशाफ किया गया और एक बड़ी खबर दी गई है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। उन्होंने कहा कि हमारे तहफ़्फ़ुज़ात पर पीटीआई का जवाब आ चुका है। वो जो था ना कि खान का जवाब आएगा, मुलाकातें नहीं हो रही, तो वो जवाब आ चुका है। उन्होंने कहा कि हमारे तहफ़्फ़ुज़ात तकरीबन दूर हो चुके हैं, जवाब आ चुका है, एक मीटिंग भी हुई है, यानी मीटिंग भी हो चुकी है जो मीडिया के सामने नहीं लाई गई। ज़ाहिर है मीडिया के सामने आएगी तो फिर दूसरी भागी भागी पार्टी मौलाना के पास जाएगी। खैर, अब भी दौड़ें लगेंगी। कहते हैं अब हमने ये कहा है कि जो मामलात पीटीआई और जेयूआई फे के दरमियान तय होंगे वो तहरीरी होंगे। अब मौलाना ऐसा क्यों कर रहा है? इसलिए कि 26वीं आईनी तरमीम के वक्त पीटीआई दौड़ी दौड़ी मौलाना के घर आई और उसके बाद कहा कि हमारी तरमीम है, हमारी तरमीम है, और खामोशी से ये कहा कि हम वोट नहीं देंगे। और मौलाना को भी बता दिया गया था कि पीटीआई के 13 बंदे हमारे साथ राब्ते में हैं या हमारे साथ हैं, तो तरमीम तो हो जानी है, 56 के 56 हमने दफात मंजूर करवा लेनी है। उसके बाद मौलाना मान गया और फिर पीटीआई ने सारे का सारा बोझ और सारी की सारी तनकीद मौलाना की तरफ मोड़ दी कि मौलाना ने गद्दारी की, 2 नंबरी की। इसलिए मौलाना कहता है कि मैं मोहतात रहूँगा, ऐसा ना हो कि कल को मेरे साथ हाथ हो जाए। तो तहरीरी तौर पर कहते हैं कि सब कुछ होगा, जिनको आगे बढ़ने से पहले पब्लिक किया जाएगा ताकि कल को इल्ज़ाम तराशी ना हो सके। यानी पहले तहरीरी मुआहदा होगा और उसके बाद उस मुआहदे को पब्लिक किया जाएगा ताकि कल को ये ना हो कि मौलाना तो यही चाहता था या कहानी कुछ और थी। फिर उन्होंने कहा कि 20 अप्रैल को जेयूआई फे की जनरल कौंसिल का इजलास होगा जिसमें आइंदा का लाए अमल तय होगा। लिहाजा चीज़ें पॉजिटिव सिमत में आगे बढ़ रही हैं। फिर आज राना सनाउल्लाह की जानिब से भी इतराफ़ जुर्म किया गया। उनसे पूछा गया कि ये जो मोहब्बत है आपकी इस्टेब्लिशमेंट से और ये सारी चीज़ें, एक तो उन्होंने कहा कि पीटीआई अब कोई पॉपुलर जमात नहीं है, यानी पॉपुलैरिटी का बयानिया ख़त्म हो चुका है, अब कोई पॉपुलर नहीं है, वो लोग नहीं निकाल सकते। और फिर उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ रियासत मुखालिफ कुव्वतों और दहशत गर्दों के साथ खड़ी है। जाफिर एक्सप्रेस हादसे के बाद तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया से मुतनाज़िया ट्वीट्स की गई। ट्रेन वाक़े के बाद भारतीय मीडिया ने जो भी कहा, तहरीक इंसाफ ने उसकी तायीद की और साथ ही उनसे पूछा गया कि आपकी जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मोहब्बत है,
آپ تو اس وجہ سے شاہ سے زیادہ شاہ کے فرما بردار بنے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ 2024 میں ہم نے کس سے محبت کی؟ پہلے رانا صاحب نے پوچھا کہ کون سی محبت؟ تو ہوسٹ ندیم ملک نے کہا کہ 2024 کی محبت، جب ون سائیڈڈ وکٹری تھی عمران خان کی اور آپ کی جھولی میں وہ وکٹری ڈال دی گئی۔ تو انہوں نے کہا کہ 2024 میں ہم نے کسی سے محبت نہیں کی اور نہ ہی کسی نے ہم سے محبت کی۔ ہم نے نہ اسٹیبلشمنٹ سے محبت کی ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ نے ہم سے محبت کی ہے۔ ہمارا تو فائدہ ہو گیا، عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی جنگ ہو گئی۔ کہتے ہیں کہ یہ تو کسی کی بے وفائی تھی جو ہمارے کام آ گئی، لیکن ایسا ہے نہیں۔ لندن کے اندر ملاقاتیں ہونا، لندن پلان بننا، لندن پلان کے تحت چند مخصوص تعیناتیاں ہونا اور اس کے بعد نواز شریف کے پروٹوکول، یہ ایسا نہیں کہ یہ حادثاتی طور پر سب کچھ ہو گیا ہے، یہ سب کچھ باقاعدہ ایک پلان کے تحت تھا۔ اب یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم نے کوئی بوٹ پالش نہیں کیے، وہ تو ہماری قسمت اچھی تھی، عمران خان کا بریک اپ ہو گیا اور ہمارا کام بن گیا۔ بہرحال اعتراف جرم کر رہے ہیں کہ ہمارا کام بنا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ہم ٹاؤٹ ہیں اور انہی کی بنائی ہوئی یہ حکومت ہے۔ پھر رات کو بلاول بھٹو گورنر ہاؤس میں تھے، گفتگو سنے تو ایسے لگیں گے کہ پتہ نہیں کیا یہ عجیب و غریب بچہ پیدا ہو گیا، کیا لیڈر ہے، کیا بلاول صاحب ہیں، لیکن کام دیکھیں جو بلوچستان میں ہوا ہے یا ہو رہا ہے۔ اختر مینگل کا ٹویٹ میں نے آپ کے سامنے پچھلی ویڈیو میں رکھا جو نواز شریف اور زرداری کے لیے تھا۔ انہوں نے کہا کہ آپ کی بہن فریال تالپور پر ہاتھ ڈالا گیا تو میں آپ کے ساتھ تھا، نواز شریف کی بیٹی مریم نواز کے ساتھ بدسلوکی ہوئی تو میں آپ کے ساتھ تھا۔ آج ہماری بہنوں بیٹیوں کے دوپٹوں کے بغیر انہیں گھسیٹا جا رہا ہے، میں یہ بھولوں گا نہیں۔ اب بلاول نے گفتگو کی ہے، کہتے ہیں پاکستان کی عوام کے بہت سے مسائل ہیں، پی ٹی آئی سے اپیل ہے کہ اپنی قیادت کے لیے ریلیف مانگنے کے علاوہ قومی ایشوز کو بھی ترجیح دیں۔ تو انہوں نے کہا کہ عوام کے اور بھی مسائل ہیں، پی ٹی آئی خان کو لے کر بیٹھ جاتی ہے، اور پھر انہوں نے کہا کہ جو جماعتیں سلامتی کمیٹی اجلاس میں نہیں تھیں انگیج کرنے کو تیار ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میں اپوزیشن اور حکومت کے درمیان ثالثی کروا سکتا ہوں، ثالثی کروانے کے لیے تیار ہوں، ہم ان سے انگیج کرنے کے لیے تیار ہیں۔ خیر آپ کی اوقات کیا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے، آپ تو بس بوٹ پالش کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ آپ اتنے بڑے خود کو ہی بڑھا چڑھا کر پیش کرنا کہ میں یہ کروا سکتا ہوں وہ کروا سکتا ہوں، پہلے آپ بلوچستان کے اندر امن تو قائم کروا لیں، بلوچستان میں اپنی حکومت کو تو سنبھال لیں۔ دوسری طرف نجم سیٹھی کی جانب سے شاہ محمود قریشی کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا ہے اور انہوں نے کہا کہ عمران خان سے بات منوانے کا صرف ایک ہی حل ہے کہ بشرا بی بی سے بات چیت کی جائے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی شاہ محمود قریشی کو کیوں ابھی تک قید رکھا ہوا ہے، انہیں رہا کرنا چاہیے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب رہے ہیں، انہیں عمران خان تک پیغام رسانی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب نجم سیٹھی اگر یہ گفتگو کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ خود یہ چاہتی ہے بات کرنا، آگے سے خان ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ رہا ہے، وہ کوئی بات نہیں مان رہا۔ جب نجم سیٹھی جو پرانا حکیم ہے وہ مشورہ دے رہا ہے کہ وہ بشرا بی بی کے ذریعے بات کریں، خان ان کی بات مان لے گا۔ شاہ محمود قریشی کو آپ نے کس لیے رکھا ہوا ہے، آپ اسے ایک برج کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں تو آپ اس کو رہا کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے خان سے بات چیت کرنی ہے یا معافی تلافی یا کچھ چیزیں آگے لے کر چلنی ہے تو آپ ان سے بات کریں۔ پھر اس کے علاوہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ترجمان کی جانب سے پنجاب کی بلوچستان کی صورتحال کے حوالے سے ایک بیان آیا ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ کراچی میں مہرنگ بلوچ اور بلوچ یکجہتی کمیٹی کے دوسرے ساتھیوں کی رہائی کے لیے پریس کلب کے سامنے جو مظاہرہ منعقد کیا گیا تھا اس پر جمہوریت کے نام نہاد علم بردار جماعت پیپلز پارٹی نے ریاستی مشینری کے ذریعے حملہ کروایا ہے اور سیمی دین بلوچ سمیت کئی بلوچ ایکٹیوسٹ کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ ان بے شرم لوگوں نے بلوچ خواتین کے سروں سے دوپٹے تک چھین لیے ہیں اور انہیں سڑکوں پر گھسیٹا ہے۔ ان کی یہ حرکتیں نہ ہم بھولیں گے اور نہ ہی غیرت مند بلوچ یہ بھول پائیں گے۔ اس ملک کے ہر باضمیر شہری کو ان اقدامات پر سیکھ پا ہونا چاہیے، چاہے یہ رویہ بلوچوں سے ہو، پشتونوں سے ہو یا پاکستان تحریک انصاف سے ہو۔ ہمیں اس پر چپ نہیں سادھ لینی چاہیے، ہماری جد و جہد ان رویوں کی ضد میں بھی جاری رہے گی۔ بہرحال یہ تو ایک نیو نارمل ہے نا، اب گولیاں چلنا، خواتین کے گریبانوں میں ہاتھ ڈال دینا، چاہے پنجاب ہو، چاہے بلوچستان ہو، خیبر پختونخوا ہو، ہر علاقے میں ہماری ماشاءاللہ اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے نا اپنے ہی لوگوں پر ظلم کا ایک نیا بازار گرم کر رکھا ہے۔ اب تو کوئی تفریق ہی نہیں رہ گئی، کوئی پنجابی ہے، بلوچی ہے، پشتون ہے یا سندھی ہے،
بس اللہ تعالیٰ ہی اس ملک پر رحم کرے، آمین۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔